وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ من الف الف مرۃ. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، سورہ انعام درس نمبر 551 آیت نمبر 57 حصہ اول. آج کا موضوع، کیا ہم اپنی زندگی ایک روشن دلیل کی بنا گزار رہے ہیں؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ كَتَبَ رَبُّكُمْ عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةَ أَنَّهُ مَنْ عَمِلَ مِنْكُمْ سُوءًا بِجَهَالَةٍ ثُمَّ تَابَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَصْلَحَ فَأَنَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ. اور جب تمہارے پاس ایسے لوگ آیا کریں جو ہماری آیتوں پر ایمان لاتے ہیں تو ان سے سلام علیکم کہا کرو. خدا نے اپنی ذات پاک پر رحمت کو لازم کر لیا ہے کہ جو کوئی تم میں سے نادانی سے کوئی بری حرکت کر بیٹھے پھر اس کے بعد توبہ کر لے اور نیکوکار ہو جائے تو وہ بخشنے والا مہربان ہے. وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ وَلِتَسْتَبِينَ سَبِيلُ الْمُجْرِمِينَ. اور اسی طرح ہم اپنی آیتیں کھول کھول کر بیان کرتے ہیں تاکہ تم لوگ ان پر عمل کرو، اور اس لیے کہ گناہگاروں کا رستہ ظاہر ہو جائے. سامعین کرام، سورہ انعام آیت نمبر 57. قُلْ إِنِّي عَلَى بَيِّنَةٍ مِّن رَّبِّي وَكَذَّبْتُم بِهِ. آپ ان سے کہیے کہ میں تو اپنے رب کی طرف سے واضح دلیل پر ہوں اور تم اس کو جھٹلا رہے ہو. ما عندی ما تستعجلون بھی، میرے پاس وہ نہیں ہے جس کی تم جلدی مچا رہے ہو. ان الحکم الا للہ، حکم تو فیصلہ کرنا اللہ کا کام ہے. یقص الحق، وہ حق بیان کرتا ہے اور وہ سب سے بہتر فیصلہ کرنے والوں میں سے ہے. قل لو ان عندی ما تستعجلون بھی، اور آپ ان سے کہیے کہ اگر میرے پاس ہوتا جس کی تم جلدی مچا رہے ہو، لقضی الامر بینی و بینکم، تو وضاحت وہ فیصلہ ہو جاتا کام کا میرے اور تمہارے درمیان. واللہ اعلم بالظالمین، اور اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ ظالم کون ہے. سامعین کرام، سورہ انعام کے مرکزی مضمون جو ہے وہ توحید کا ہے، اور توحید کی ضرورت دراصل ہمیں ہے. یعنی آج کل جو بھٹکے ہوئے مسلمان ہیں توحید سے بھٹک گئے ہیں. اصل میں تو یہی مسئلہ ہے نا کہ ہم توحید کی بجائے شرک کے قائل ہو گئے. شرک کیا ہے کہ اگر آپ کی توجہ دنیا کی طرف ہو گئی تو یہ شرک ہے.
اس کی میں وضاحت کر بھی چکا ہوں پھر بھی کروں گا, لیکن ایک بات یہ ضرور ذہن میں رکھیں, اگر آپ کی توجہ اللہ سے ہٹ کے دنیا کی طرف ہو گئی ہے تو آپ نے اللہ کے ساتھ شریک بنا لیا ہے یا بہت سے شریک بنا لیے. اور آج کی جو ہم آیت پڑھ رہے ہیں تو اس میں پہلی جو بات ہے, قل انی علی بینۃ من ربی, دو اس کے مضامین ہیں. پہلے پہ ہم بات کرتے ہیں, انی علی بینۃ من ربی وکذبتم بہ, بینہ واضح دلیل روشن دلیل. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ہر مخلوق کو پیدا کیا ہے اور اس کے لیے ایک مقصد متعین کر دیا ہے اور اس کو اس کے کام کا طریقہ بھی بتا دیا ہے. جہاں تک انسان کا تعلق ہے, اس کا مقصد تو بہت ہی عظیم شان ہے اور وہ یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ اسے اپنے پاس بلا رہا ہے. تمام پیغمبر اللہ تعالیٰ کی طرف دعوت دینے والے ہیں, داعین الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. تو انسان کو زندگی اللہ کے لیے گزارنی ہے بلکہ اپنے لیے گزارنی ہے. اس کو اپنے آپ کو ناکامی سے بچانا ہے. ہر طالب علم جو سکول جاتا ہے اور سیریس ہوتا ہے وہ فیل نہیں ہونا چاہتا. ایک سادی سی بات میں کر رہا ہوں, آپ ایک کورس کرنا چاہتے ہیں, اعلیٰ ڈگری لینا چاہتے ہیں, مثال کے طور پہ ایک بچہ جاتا ہے یا بچی جاتی ہے میڈیکل کالج اور لاکھوں روپے سیلف فائنانس, مثال کے طور پہ کوئی پرائیویٹ کالج ہے وہ لاکھوں روپے فیس ہے اس کی, تو وہ لاکھوں روپے, اب بچہ والدین غریب ہیں تو وہ فیس وغیرہ تو ٹھیک ہے انتظام تو کر دیں گے, لیکن بچی یا بچہ کبھی یہ نہیں چاہے گا کہ میری والدین کی جو خرچ ہے وہ اکارت جائے یا میری اپنی محنت اکارت جائے. لہٰذا وہ دل لگا کے پڑھے گا اور پڑھنا چاہیے اسے. اور اسی طریقے سے سامعین کرام, ہم دنیا میں ایک عظیم شان مقصد لے کے آئے ہیں. دنیا ایک امتحان ہے, امتحان اگر آپ نے پاس کر لیا تو اللہ تعالیٰ آپ کو فَأُولَئِكَ لَهُمُ الدَّرَجَاتُ الْعُلَى, ان کے لیے بہت اونچے درجے ہیں, آپ تصور نہیں کر سکتے. آپ تصور کیا, آپ کا تو یقین ہی نہیں, تصور کو تو چھوڑ دیں, آپ کا تو یقین ہی نہیں ہے. آپ کے ذہن میں تو یہی ہے کہ بس یہی دنیا ہے, ذلیل دنیا کو آپ نے مقصود بنا لیا ہے اور اسی کے لیے آپ زندگی گزار رہے ہیں, اور کچھ آپ کی سوچ سمجھ میں نہ ہے نہ آپ اور سوچنا چاہتے ہیں, سننا بھی نہیں چاہتے یہ لوگ. یہ جو 150 کروڑ مسلمان ہیں نا, یہ حق کی بات سننا بھی نہیں چاہتے. تو یہ سوچنے کی بات ہے کہ ایسا کیوں ہے. پیغمبر تو ہمیں آگ سے نجات دینے کے لیے آئے ہیں, ہمیں آگ سے نجات پانے کا طریقہ بتانے کے لیے آئے ہیں. اللہ تعالیٰ کے رسول جو ہیں وہ جنت کی کمائی کا طریقہ بتاتے ہیں, آگ سے بچنے کے اصول بتاتے ہیں. تو لیکن افسوس یہ ہے کہ ہماری ایسی ذہنیت اس وقت بنی نہیں ہے. ہماری ذہنیت ایک بن چکی ہے جس میں ہمارے مرکزی کردار ہمارے والدین کا ہے, جو ہمارے معاشرہ ہے یا جس ریت پر یہ معاشرہ چلا رہا ہے, اندھے اور بہرے بن کے لوگ زندگی گزار رہے ہیں. سم و بکم فی الظلمات, یہ ابھی آئے نا, والذین کفروا بآیاتنا سم و بکم فی الظلمات, یہ اندھیروں میں ہے. اور میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں, میں مشورہ یہ دے رہا ہوں کہ دیکھیں, آپ مان لیں کہ آپ اندھیرے میں ہیں, آپ مان لیں کہ آپ کو روشنی کی ضرورت ہے. روشنی کیا ہے؟ قرآن ہے. روشنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اسوہ حسنہ ہے وہ روشن ہے. اچھا, اس میں میں اپنے مضمون کی طرف آتا ہوں, بینے کی بات ہو رہی ہے اور تھوڑا سا پھر ترجمہ سن لیں. قل انی علی بینۃ من ربی وکذبتم بہ, میں تو اپنے رب کی طرف سے ایک واضح دلیل پہ ہوں اور تم اس کو جھٹلا رہے ہو, تم نے اس کو جھٹلا دیا. اور یہ پیغمبر کس کو کہہ رہے ہیں؟ یہ اللہ تعالیٰ کس کو اپنے پیغمبر سے کہہ رہے ہیں, لیکن کس کو سنانا چاہتے ہیں, یہ آج کے مسلمانوں کو سامنے کرا. دیکھیں جس شان نزول میں, یعنی جس وقت یہ قرآن نازل ہو رہا تھا, اس وقت جو لوگ تھے وہ تو گزر چکے,
دیکھیں اس طریقے سے آپ قرآن کو پڑھا کریں، وہ لوگ تو گزر چکے، ان کے بارے میں قرآن میں لکھا ہے تلک امت قد خلت لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما کانوا یعملون۔ مشرکین مکہ نے اپنے رسول کو کیا جواب دیا؟ اس کے بارے میں ہم سے نہیں پوچھا جائے گا۔ ہاں یہ بات قابل توجہ ہے کہ جس طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ان کے لیے ایک پیغام لائی تھی، وہی پیغام آج میرے لیے اور آپ کے لیے بھی۔ پیغمبر کی دعوت تو ایک ہی ہے، داعین الی اللہ، اللہ کی طرف دعوت۔ یہ قیامت تک یہ سلسلہ، یہ دور نبوت جاری ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور یہی دعوت ہے، یہی مرگ، اور ہم اسی کو بنیادی طور پہ جھٹلا رہے ہیں۔ مرد داڑھی چھوڑ دیں گے، پانچ وقت کی نماز شروع کر دیں گے، خاتون شرعی پردہ شروع کر دیں گی، نمازیں شروع کر دیں گی، قرآن کی تلاوت کریں گی، لیکن توحید کو ماننے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے۔ یہ المیہ ہے سامنے کرام ہمارے معاشرے کا، اور آپ کو سوچنا چاہیے۔ دیکھیں اس میں آپ ہی کا فلاح ہے، میں تو آپ سے کسی چیز کا طالب تو نہیں، کوئی عوض، کوئی چیز بھی آپ سے میں طلب نہیں کر رہا، لیکن یہ تو ایک میری ذمہ داری ہے، ایک نصیحت ہے۔ الدین و النصیحہ، دین نصیحت کا نام ہے، خیر خواہی، ایک دوسری کی خیر خواہی۔ آپ میری خیر چاہیں، میں آپ کی خیر چاہوں، اور جو بھی ہو، یعنی خیر کا مطلب یہ ہے کہ خیر ہی خیر ہے۔ تو اس میں یہ ہے کہ حضور کی دعوت توحید کی اصل اور اللہ کی طرف ہے، کہ اللہ کو منزل بنا لو اور توحید کے مطابق زندگی گزارو، اور زندگی اللہ کی مرضی سے گزارو، اپنی مرضی سے زندگی نہیں گزارو۔ یہی وہ بات ہے جو ہماری سمجھ میں نہیں آتی، میں، یہ ہم نے میں لگائی ہوئی ہے، اور ہر شخص اپنی دانست میں اپنے آپ کو علامہ سمجھتا ہے، اور خود اپنے آپ کو اپنا رہنما قرار دیتا ہے، کسی کی ہم سننے کے لیے بھی تیار نہیں۔ کسی انسان، اس وقت ایک زندہ انسان کو ہم نہ ڈھونڈتے ہیں، ڈھونڈ بھی لے تو اس کی باتوں پر عمل نہیں کرتے، سن لیتے ہیں تو، لیکن صرف سننا تو نہیں ہے، دل کے کانوں سے آپ کو سننا چاہیے، دل لگا کے سننا چاہیے اللہ کی بات کو، رسول کی بات کو، اور جو بھی آپ کے سامنے دعوت پیش کر رہے ہیں، دل کے کانوں سے آپ کو سماعت کرنی چاہیے، اور پھر اس پہ عمل کرنا چاہیے۔ ورنہ پھر کیا ہے کہ آپ ہی بھٹکتے رہیں گے۔ رسول تو اپنی ذات میں ایک مکمل ہے، اور وہ ہادی ام مہدیہ ہے۔ اسی طرح مومن جو ہیں وہ تو اپنا کام کر رہے ہیں، آپ دعوت ان کی قبول کریں یا نہ کریں، وہ تو اپنا کام کرتے چلے جائیں گے اور دنیا سے گزر جائیں گے، بات ختم ہو گئی۔ لیکن آپ نے اگر ایسا کیا کہ آپ کی طرف جو دعوت پیش کر رہا ہے وہ تو ایک حقیقت پر ہے، بینت من ربی، اور آپ اسے جھٹلا رہے ہیں، تو پھر تو اب آپ عذاب کے قابل ہیں قرآن کے مطابق۔ یہ بات نوٹ کر لیں، اصل میں کڑی سے کڑی کو ہم ملاتے نہیں ہیں، اور بہت ہی خراب حالت ہے، اور اس میں ہم ٹھوکریں کھا رہے ہیں، اور بھٹکے ہوئے ہیں، بھٹک گئے ہیں، منزل سے بھٹک گئے۔ اللہ نہ ہماری منزل ہے، نہ ہم بنانا چاہتے ہیں، یہ ایک مختصر بات ہے، اس پہ آپ نے سوچنا ہوگا۔ لیکن میں یہ بات کر رہا ہوں کہ قل انی علی بینۃ من ربی، میں ایک روشن دلیل پہ ہوں، اور میں یہ آپ کو بات کہہ رہا تھا کہ انسان دنیا میں آ کے اپنی زندگی ایک واضح مقصد کے تحت نہ گزارے تو اس کا انجام نقصان ہے، انجام نقصان ہے، اس کو خسارہ ملے گا، خسارے کے علاوہ۔ ولا تزد الظالمین الا خسارہ، جو بھی قرآن ہے یہ نقصان ہی کا باعث ہوگا۔ آپ جو بھی پھر کام کر رہے ہیں، اگر آپ ایک روشن، اگر آپ نے زندگی کا مقصد ٹھیک نہیں ہے، اور آپ کا رخ اللہ کی طرف نہیں ہے، اور آپ کا رخ دنیا کی طرف ہے،
तो आप की दलील बोगस है, आप किसी रोशन दलील पे नहीं है, आपने बातिल को मंजिल बना लिया है और बातिल के लिए आप जी रहे हैं और जीना चाहते हैं, तो इस बात पे आपने सोचना होगा। इन्नी आला बैनत मिन रब्बी, और मैं आपसे ये कह रहा था कि इंसान दुनिया में आके या तो अंधेरे को मंजिल बना लेगा या रोशन दलील को की बिना पे अपनी मंजिल का इंतखाब करेगा। रोशन दलील, इन्नी आला बैनत मिन रब्बी। और ये देखें, ये सिर्फ पैगंबर की बात नहीं है, मैं आपको कह रहा हूँ असल में ये सारा मजमून हमारे लिए है। और आप किताबों का मुतालिया करें या कोई दर्स सुने तो ये सारा ये लोग जोड़ देते हैं दौरे नबूवत के साथ कि वो लोग ऐसे थे और वो लोग ऐसे थे और वो और हम अपने आप को बीच से निकाल देते हैं। ये बड़ी तल्ख हकीकत है सामने कर कि कुरान को हम अपने ऊपर फिट न करते हैं न करना चाहते। बस ये देखो उस दौर के लोग थे, वो अजाब में जल्दी कर रहे थे और ये सारा मजमून उनके लिए। बात ख़त्म हो गई, आगे बढ़ो भाई, कुरान पढ़ लिया समझ गए, ये उनके लिए है, हम तो नहीं हैं ना। हम हैं, या तो हम देखें रसूल की दावत को या तो कबूल करके और अल्लाह को मंजिल बना के ज़िंदगी गुजार रहे हैं, या रसूल की दावत को हमने अमली तौर पे झुटला दिया है। आज का मुसलमान जो है, मर्द हो या औरत, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को न तो समझा है और अगर समझ भी लिया है तो ये कबूल नहीं करना चाहता, कबूल नहीं करना चाहता, बल्कि इसका मकसूद तो दुनिया है और ये दुनिया ही के लिए ज़िंदगी गुजारना चाहता है और हक़ को ये झुटला के ज़िंदगी गुजारना चाहता है। देखिए मैं आपको वाज़े तौर पर, हक़ अगर किसी की समझ में आ भी गया तो दुनिया के मफादात इसको इस कदर अजीज़ हैं कि ये दुनिया से, दुनिया को बतौर मकसूद हयात खोना नहीं चाहता। कहता है बस ये देखो, मैं तो बस ये मैं हूँ, ये मेरे बच्चे हैं, ये बीवी है, बस ये मेरे यही हालात हैं, और कोई अपनी गुर्बत का रोना रो रहा है और कोई जो है अपने अलल्ले तल्लो में है, जो पैसे वाले हैं वो एक से एक चीज़ जो है नई नई खाबे पकाए जा रहे हैं, नई नई रेसिपियाँ और ट्राई की जा रही हैं और पैसों को उड़ाए जा रहा है। मैं ये नहीं कह रहा कि वो ऐसा नहीं करना चाहिए या ऐसा हराम है, लेकिन आपकी तवज्जो किस तरफ है। असल सवाल ये पैदा होता है कि आप ज़िंदगी गुजार क्यों रहे हैं? क्या यही खाना पीना और यही मुख्तलिफ़ रेसिपीज ट्राई करना, अच्छे से अच्छा खाना और ये, फिर तो इसमें तो ज़िंदगी अगर आपकी गुजर गई तो ये तो, यानी आपकी तवज्जो अगर ज़ाहिर की तरफ है तो बातिन तो आपसे रह गया। और ये बात ये होती है कि या तो आपकी मोहब्बत का मरकज़ ज़ाहिर होगा या बातिन होगा, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया कि मा जअलल्लाहु लिरजुल मिन क़ल्बैन फ़ी जौफ़िह, किसी इंसान के सीने में मैंने दो दिल नहीं बनाए। या तो आपकी चाहत का मरकज़ ज़ाहिर होगा और ज़ाहिरी के बारे में आप सोच रहे होंगे। अब ये आप अपने आप को देख लें, आपकी तवज्जो सिर्फ ज़ाहिर तक होगी, या आप गरीब होंगे या मालदार होंगे या क्या होंगे जो भी है, लेकिन ये दोनों चीज़ें जो हैं, शर और खैर, ये फितना है, आजमाइश है, और इंसान को ये दोनों चीज़ें भुला देती हैं। गुर्बत, अगर आपको गुर्बत के मसाइल हैं तो फिर आपको यानी आज की रोटी है और कल की नहीं है, उसकी आपको फ़िक्र, तो इस फ़िक्र में आप सब कुछ अपनी आखिरत भी भूल जाते हैं और भुलाए रखना चाहते हैं, यार मेरे पास तो टाइम ही नहीं मिलता, मुझे तो टाइम ही नहीं मिलता। इसमें तो टाइम की कोई ऐसी वजूहात नहीं, आप अपनी नियत तो दुरुस्त कर लें, अल्लाह ताला आपको रिस्क कमाने से तो नहीं रोकता। रिस्क हलाल कमाना तो इबादत है और वो सदका अल्लाह ताला ने करार दिया है। अगर आप अपने आप को एहतियात से बचाने के लिए कोई काम करते हैं
रोजी रोटी कमाते हैं तो आप अल्लाह की राह में हैं। बच्चों के लिए अगर आप कोई मेहनत कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, तो वो आप अल्लाह की राह में हैं। हाँ, अगर आप माल बढ़ाने के लिए, और ये अक्सर ऐसा होता है कि जो पैसे वाले लोग हैं उनके पास पैसे होते हैं, रोज़मर्रा का ख़र्च बकदर किफ़ायत वो चला सकते हैं, लेकिन मज़ीद की हवस और उनको और भी यानी भुला देती है मज़ीद की हवस, जैसा कि सूरह तकासुर में है ना कि अल्हाकुम तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर, ये ज़्यादा की तलब जो है ये तुम्हें गफलत में डाल दिया इसने, तुम्हें तकासुर, यहाँ तक कि तुम मकबरों तक जा पहुँचते हो। और आप देखें उम्र रसीदा लोग होंगे और बस बैठे होंगे, बस नए नए पूछते रहेंगे यार कोई नया काम कैसे शुरू करें कि पैसे आना और एक पैसों की बारिश शुरू हो जाए। ये एक गंदी सोच है, मैं आपको कह रहा हूँ, और ये एक शैतानी सोच है, क्योंकि इंसान को शैतान मुख्तलिफ तरीक़ों से बहकाता रहता है कि देखो दुनिया को, देखो दुनिया को, देखो दुनिया बढ़ाओ, कोई काम करो और कोई काम करो और कोई काम करो। तो बकदर किफ़ायत हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हिदायत दी है कि कामयाब हो गया वो शख्स कि जिसको रिस्क दिया गया बकदर किफ़ायत और ये उस पर क़िनात कर ली, उसने इस पर क़िनात कर ली। और असल क़िनात जो है वो जो है गिना है, अल गिना गिना नफ्स, कि आपकी नफ्स भूखा ना हो, आपको और दुनिया की हवेस ना हो, तो ये गिना है। बहरहाल यहाँ जो हम आयत नंबर 57 में पढ़ रहे हैं, इन्नी आला बैनत मिन रब्बी व कज़्ज़ब तुम भी, तो मैं आपको ये कह रहा हूँ, थोड़ा सा बात समझने की कोशिश करें। दुनिया में इस वक्त दो किस्म के लोग हैं, बहुत कलील तादाद में वो लोग हैं जो एक रोशन दलील पे हैं रब की तरफ से, उनको मालूम है अपनी हकीकत, उन्होंने अल्लाह को अपनी मंजिल बना लिया है, उन्होंने दुनिया पर आखिरत को तरजीह दे दी है और वो आखिरत के लिए ज़िंदगी गुजार रहे हैं, मौत की तमन्ना और अल्लाह की मुलाकात की उम्मीद में वो ज़िंदगी गुजार रहे हैं और जद्दोजहद भी कर रहे हैं, उनका आज कल के लिए जद्दोजहद में मसरूफ़ है। ये मैं मुख्तसर तौर पे बात कर रहा हूँ, उनका आज आने वाले कल के लिए यानी मौत के बाद के लिए जद्दोजहद में मसरूफ़ है। वो लालची हैं, ऐसे लोग जो हैं, ऐसे मोमिन लालची हैं, हरीस हैं, तमा है उनको कि अल्लाह राज़ी हो जाएगा, उनको लालच है कि हमें अल्लाह ताला हमसे राज़ी हो जाएगा, अल्लाह की रज़ा की लालच भी होती है ना। आपको मफाद है, आप मफाद, वो लोग मफाद परस्त हैं, वो लोग भूखे हैं अल्लाह की रज़ाओं की। वमिन अन्नास मन यश्री नफ्सहु इब्तिगा मर्ज़ातिल्लाह, लोगों में से बाज़ ऐसे हैं जिन्होंने अपने आप को बेच दिया है अल्लाह की रज़ाओं के लिए। हम वक्त हम तन हम वजूह, वो अल्लाह की रज़ाओं ही को तलाश करते रहते, और ये बहुत बड़ा मुकाम है सामने करा। यही नस्बुल ऐन जो है ये सहाबा को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया था, उन्होंने इसको समझ भी गए और कबूल भी कर लिया, तो वो बन गए क्या, रदियल्लाहु तआला अन्हु, सहाबी का या सहाबिया का आप नाम लेते हैं ना, तो यही कहते हैं कि अल्लाह ताला उनसे राज़ी हो गया, रदियल्लाहु ताला अन्हु। तो बहरहाल ये, और ये बात ये नहीं है, ये तो हमारे लिए भी यही नस्बुल ऐन है, हमारे नबी ने और क़ुरान ने हमें यही दावत दी है और यही तरीक़ा सिखाया है। अल्लाह ताला ने हमें दुनिया के बजाय जन्नत की तरफ दौड़ने की दावत दी है, और अपनी ज़ात की तरफ, अपनी मुलाकात के लिए, कोशिश के लिए दौड़ने की दावत दी है, जल्दी करो। सारिउ इला मग़फिरति मिन रब्बिकुम व जन्नतिन अर्दुहा कअर्दिस समाई वल अर्द, जल्दी करो रब की बख्शिश और जन्नत जिसकी अर्ज़ जो है, चौड़ाई जो है, वो ज़मीन और आसमान के बराबर है, और वो मुत्तकीन के लिए तैयार की गई है।
تو بہرحال میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم آپ خود دیکھ لیں کہ آپ حق کو جھٹلا کے زندگی گزار رہے ہیں یا نہیں ہیں، یا حق کو قبول کر کے ایک روشن دلیل کے ساتھ آپ زندگی گزار رہے ہیں. اور میں آپ کو دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ یہ پیغمبر تو مخاطب ہے، لیکن یہ اصل میں تو ہمیں ہر انسان کا یہ حال ہے، یا تو ایک روشن دلیل پہ وہ زندگی گزار رہا ہوگا یا حق کو جھٹلا کے زندگی گزار رہا ہوگا. آج جو ہمارے ارد گرد بھائی ہیں، مسلمان بھائی بہنیں ہیں، کتنے ہیں، 150 کروڑ، یہ جھٹلا رہے ہیں حق کو، جھٹلا کے حق کو انہوں نے جھٹلا دیا ہے. ہم بھٹک گئے ہیں، ہماری یعنی ہم گم رہے ہیں، راستہ گم ہے بلکہ راستہ غلط ہے، منزل غلط ہے تو راستہ بھی غلط ہوگا. بھئی جو آپ نے منزل متعین کی ہے اسی کے راستے پر آپ چلیں گے. اللہ آپ کی منزل نہیں ہے، آپ کی منزل آپ نے دنیا کو بنا لی، تو بس آپ دنیا کے راستے پر چل رہے ہیں پھر. اور دیکھیں یہ ایک بہت بڑی، میں آپ کو عرض کروں کہ ایک بلائے عام ہے، اور مجھ پہ اور آپ پہ اس کی ذمہ داری ہے کہ سب سے پہلے ہم خود اپنے آپ کو آگ سے بچائیں، پھر اور لوگوں کو بچانے کی فکر کریں. اگر آپ، میں اور آپ ایسا کرنے لگیں گے تو اللہ تعالیٰ راضی ہوگا کہ آپ وہی چاہ رہے ہیں جو اللہ تعالیٰ چاہ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ ہم لوگ مومن بن جائیں، مسلمان بن جائیں، اور اپنے آپ کو آگ سے بچا لیں. یہ دنیا کے لوگ، دنیا میں اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ میری حکومت قائم ہو، میری مخلوق ہے، میرا، میں نے پیدا کی ہے، اور حکم بھی میرا چلے. یہ اللہ تعالیٰ کی چاہت ہے، اگرچہ اس میں یہ زبردستی نہیں کر رہا، لیکن میری اقامت دین کی جو ذمہ داری ہے وہ میری بھی ہے اور آپ کی بھی ہے. اپنے اوپر دین کو قائم کریں، اپنے آپ کو ایک روشن دلیل پہ لے آئیں، اور اللہ کو منزل بنا کے اللہ کے راستے پر رسول کے طریقے کے مطابق آپ زندگی گزاریں، پھر اور لوگوں کو بھی اس کی طرف دعوت دیں. تو بہرحال اب جو یہ بات ہے، اگلی بات ہے، ما عندی ما تستعجلون بہ ان الحکم الا للہ یقص الحق. اس کا تو دیکھیں، ہم تو کافر تو کہتے تھے، اصل میں ان کا یقین نہیں تھا، لیکن میں اس بات کو اگلی نشست تک چھوڑ دیتا ہوں، اس میں تھوڑا مضمون ہے، تو اللہ نے چاہا تو پھر وہ اگلی نشست میں بیان کریں گے. ابھی میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل انی علی بینۃ من ربی وکذبتم بہ ما عندی ما تستعجلون بہ ان الحکم الا للہ یقص الحق وهو خیر الفاصلین. اب ان آیت کا ترجمہ سنا دے. قل انی علی بینۃ من ربی، آپ کہہ دیجئے کہ میں تو اپنے رب کی طرف سے واضح دلیل پہ ہوں. وکذبتم بہ، اور تم اس کو جھٹلا رہے ہو. ما عندی ما تستعجلون بہ، میرے پاس نہیں ہے جس کی تم جلدی مچا رہے ہو. ان الحکم الا للہ، فیصلہ تو اللہ کا ہے. یقص الحق وہو خیر الفاصلین، اللہ تعالیٰ زیادہ بہتر جانتا ہے کہ ظالموں کے ساتھ کیا معاملہ کیا جانا چاہیے. اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے
جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ قل انی علی بینۃ من ربی وکذبتم بہ ما عندی ما تستعجلون بہ ان الحکم الا للہ یقص الحق وهو خیر الفاصلین۔ کہہ دو کہ میں تو اپنے پروردگار کی دلیل روشن پر ہوں اور تم اس کی تکذیب کرتے ہو، جس چیز یعنی عذاب کے لیے تم جلدی کر رہے ہو وہ میرے پاس نہیں ہے، ایسا حکم اللہ ہی کے اختیار میں ہے، وہ سچی بات بیان فرماتا ہے اور وہ سب سے بہتر فیصلہ کرنے والا ہے۔ سامع کرام، اس کے ساتھ آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا، اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلیہم۔